سخت قاتل سردی کے باوجود ڈیرہ الہ یار کے مزدور روزگار کی تلاش میں مزدور چوک پر آگ جلا کر روزگار ملنے کے انتظار میں. ان کا کہنا تھا کہ چاہے کتنی سردی ہو گرمی ہو اپنے بچوں کے لیے نکلنا پڑتا ہے. زیادہ مہنگائی نے ہماری کمر توڑ کر رکھ دی ہے. مہنگائی اور بے روزگاری نے دیہاڑی پر کام کرنے والوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں. وغیرہ بابا میں سستا بھی ہے دوئی کل مانگ ہے پلال تو میں سستا ہی رہوں میں بکو برو گری آٹھ سے دو چوبیس سے منڈ بنا تو بچوں کے لیے دو وقت کی روٹی ملنا مشکل ہو گیا ہے. عنایت اللہ اور جعفرآباد.